अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मेरा शुमार उन बदनसीब लोगों में होता है जिनकी ज़िंदगी से वालिदैन कभी ना आने के लिए चले जाते हैं, और बदनसीब मुझ जैसे बच्चे वक्त हालात की गर्द में बेमोल खजां रसीदा पत्तों की तरह राहों की धूल हो जाते हैं, और फिर कोई रिश्तेदार मजबूरन या खौफे खुदा से उनको पाल लेता है। मेरी परवरिश की जिम्मेदारी मेरे सगे चचा के सर पड़ी तो उन्होंने मजबूरन इसको कबूल कर लिया। मैं एहसान फरामोश नहीं हूँ। चचा चची का रवैया दरमियाने दर्जे का रहा। चचा तो खून की डोर से बंधे थे, चची अलबत्ता ज़रूर डंडी मार जाया करती थी। उनके अपने भी बच्चे थे। महदूद आमदनी में अगर जेर ज़बर हो जाती तो मैं बर्दाश्त कर जाता, मगर अफ़ान और गुफरान के मुकाबले में मेरे साथ दूसरे बल्कि तीसरे दर्जे का सलूक होता तो मेरे सीने में छोटा सा दिल रो पड़ता, मगर एहतजाज किससे करता भला। बहरहाल वालिदैन पर औलाद ही का हक होता है। वो दोनों जब इंग्लिश मीडियम स्कूल जाने के लिए साफ़ सुथरे यूनिफॉर्म में अपनी वैन का इंतज़ार कर रहे होते तो मैं पैदल सरकारी स्कूल की तरफ जा रहा होता। क्योंकि मेरा स्कूल घर से ज़्यादा फासले पर नहीं था, इसलिए सवारी के बंदोबस्त की ज़रूरत नहीं थी। मेरे उर्दू मीडियम में दाखिले का जवाज़ ये पेश किया गया कि चूँकि तुम फुप्पो के घर से लेट आए थे और यूं भी पढ़ाई में कमज़ोर थे, इसलिए उर्दू मीडियम ही बेहतर रहता। हालांकि हकीकत इसके बरअक्स थी। मैं ज़हीन भी था और मेहनत भी खूब करता था। बहरहाल एक तो ये जवाज़ था जिससे वो मुझसे ज़्यादा ख़ुद को मुतमईन करने की कोशिश करते। क्लास में मेरी अच्छी पोजीशन आई तो मेरे एक टीचर ने चचा को बुलाकर कहा, मोहसिन साहब, आपका भतीजा माशाल्लाह बहुत ज़हीन है, इस पर ख़ास तवज्जो दें। आप इसको किसी अच्छे स्कूल में दाखिल करवाएं। यहाँ तो आपको इल्म है बस ऐसी ही पढ़ाई होती है, ढंग का माहौल भी नहीं। चचा के चेहरे पे नदामत छा गई। मारे खसियाहट के वो बात भी ना कर पा रहे थे। जी सर, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। दरअसल ये पहले अपनी फूफो के पास गांव में था। चूँकि इब्तदाई क्लासेस उर्दू मीडियम थी, बाद में इसे इंग्लिश मीडियम में कराना गोया इसकी कारकर्दगी ख़राब करने के बराबर था। चुनांचे हमने सोचा मोहम्मद अली को जहाँ सीट मिल जाए वहीं चला जाए। और यूँ भी आप तो जानते हैं कि बच्चे में काबिलियत और जहानत होनी चाहिए, मुकाबले का रुझान और मेहनत की आदत होनी चाहिए, तो वो ज़िंदगी का हर मैदान जीत लेता है, माहौल जैसा भी हो। मेरा बच्चा मोहम्मद अली खुदा के फजल से बड़ा आदमी बनेगा इंशाल्लाह। चचा ने मुझे साथ लगाकर कहा तो मैं दुख से मुस्कुरा दिया, और कुछ तंजिया सी मुस्कुराहट मेरे टीचर के लबों पे भी आके दम तोड़ गई। चचा तो फिर चचा थे। घर मेरे साथ जो रवैया था उससे खुद भी खुश नहीं थे, और कुछ जब कोई उनको घर में मेरे साथ होने वाले फ़र्क का एहसास दिला देता तो उस रोज़ घर में हंगामा ज़रूर होता। यही उस रोज़ भी हुआ। मेरे टीचर की वजह से चचा चची के दरमियान हंगामा हो गया। हलीमा बेगम, खुदा को जान देनी है, अपने 6 बच्चों को हम अच्छे स्कूल में पढ़ा रहे हैं, उनकी हर जायज़ नाजायज़ बात मानी जाती है, और एक ये यतीम और यसीर बच्चा जिसका मुझ पे हक है यूं लावारिसों की तरह ज़िंदगी गुजार रहा है। शर्म आती है मुझे जब सारे बच्चे गाड़ी में बैठकर बेहतरीन यूनिफॉर्म पहन के अच्छे स्कूल जाते हैं और एक तरफ ये अकेला फटे पुराने यूनिफॉर्म में जाता है। तरह तरह की बातें करते हैं लोग। भाई का एक बच्चा भी हम पे भारी है। चचा खूब गुस्से में गरज बरस रहे थे, मगर चची के तोपखाने में तोपों की क्या कमी थी। अरे तो गोली से उड़ा दो मुझे और मेरे बच्चों को। हमने मारा है इसके माँ बाप को, हमने इसे यतीम किया है। कहाँ से लाऊं मैं फालतू पैसा? फीसों का अंदाज़ा है आपको? गुजारा तो मुझे करना पड़ता है ना। आपने तो पैसे मेरे हाथ पे रखे और बेफिक्र हो गए। बजट बनाना मेरी जिम्मेदारी है और उसे बैलेंस करना। इतने बच्चों को पढ़ाना लिखाना, ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करना कोई हलवा नहीं मियाँ साहब। इस दौर में इतने बच्चों की अच्छी तालीम और तरबियत कोई आसान काम नहीं, लोहे के चने चबाने पड़ते हैं। अरे तो कौन सा एहसान करती हो? अपने ही बच्चों की परवरिश तालीम और तरबियत कर रही हो, कोई कारनामा या एजाज़ नहीं। अरे कारनामा तो वो होता कि तुम अपने 6 बच्चों के साथ इस बदनसीब मोहम्मद अली को भी वैसी ही तालीम और तरबियत देती
اس کو بھی بچوں کے ساتھ اچھے اسکول میں پڑھاتی۔ کچھ تو چچا خود بھی بھرے بیٹھے تھے اور کچھ میرے ٹیچر کی باتوں نے ان کو اور گرم کر دیا۔ او ہو، تو میرے سر کیوں ہو رہے ہو؟ تمہارا بھتیجا ہے، کرا دو اچھے اسکول میں داخلہ، اخراجات تو تمہیں ہی اٹھانا ہے۔ ٹھیک ہے، میں محمد علی کو بھی اچھے اسکول میں داخل کراؤں گا، میں اپنے ضمیر اور لوگوں کی باتوں کا سامنا نہیں کر سکتا۔ چچا نے ضد میں آ کر مجھے بھی انگلش میڈیم اسکول میں داخل کروا دیا، گو کہ میں نے بہت منع کیا، مگر اب چچا کو بھی ضد ہو گئی تھی۔ لیکن میں چچی کی مخالفت کا نشانہ بن گیا، میں چچی کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ چچا تو صبح گھر سے نکلتے تو شام کو آتے، سارا دن چچی کی باتیں مجھے سننا پڑتی۔ میں انہیں مطمئن کرنا چاہتا تھا، چنانچہ اسکول میں غیر معیاری کارکردگی کا مظاہرہ کر کے جان بوجھ کے پڑھائی نہ کی اور فیل ہو گیا۔ لیجیے، آپ کا ہونہار بھتیجا بڑی کامیابی سے فیل ہو گیا ہے۔ ارے اس قسم کے بچے انگلش میڈیم اسکول میں کہاں چل سکتے ہیں؟ چچی تو یوں خوش تھی گویا کوئی مار کا سر کر لیا ہو۔ چچا البتہ بہت افسردہ اور ہارے ہوئے تھے، ان کے چہرے پہ ہار کا اعتراف مجھے بھی دکھی کر گیا۔ چچا جان، نہ تو آپ خود دکھی ہوں، نہ ہی چچی جان پہ خفا ہوں۔ میں نے پہلے ہی آپ سے کہا تھا نا کہ میں اتنی جلدی انگلش میڈیم میں ایڈجسٹ نہیں ہو سکتا۔ آپ خود سوچئے، میں شروع سے اب تک اردو میں پڑھا ہوں، اب انگلش میں نہیں کر سکتا۔ یہاں تو سوائے اردو کی کتاب کے تمام کتابیں انگلش میں ہیں اور مجھے بہت مشکل ہوتی ہے پڑھنے میں، اس لیے آپ مجھے میرے پرانے اسکول میں ایڈمیشن دلا دیں۔ میری بات پر چچا نے میرا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھام لیا اور کتنی ہی دیر وہ مجھے دیکھتے رہے، پھر میری پیشانی پہ پیار کر لیا۔ ان کی آنکھوں سے ڈھلکے ہوئے 2 آنسو میری پیشانی پر ٹک گئے۔ تم کیا سمجھتے ہو محمد علی، میں نے تمہاری بات پہ اعتبار کر لیا ہے؟ نہیں بیٹے، میں سب جانتا ہوں تمہارے فیل ہونے کی وجہ کیا ہے۔ اگر آپ جانتے ہیں چچا جان، تو پھر آپ گھر کا ماحول کیوں خراب کرنا چاہتے ہیں؟ میں ویسے بھی بہت شرمندہ رہتا ہوں، اضافی بوجھ ہوں میں آپ لوگوں پر، مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں۔ شکایت تو خیر میں نے پہلے بھی کبھی نہیں کی تھی، مگر اب میں نے خود کو صرف اور صرف اپنی ذات تک محدود کر لیا تھا۔ گھر میں چچی کا وہی رویہ تھا، کھانے پینے سے لے کے پہننے اوڑھنے تک مجھ میں اور اپنے بچوں میں فرق کرتی۔ چچا کا بزنس بھی پھیل گیا تھا، گھر پر توجہ بھی کم ہی دیتے تھے۔ میں صابر و شاکر ہو کر زندگی گزار رہا تھا۔ اگر عفان غفران بروسٹ بریانی کھا رہے ہوتے تو مجھے باسی سالن کیوں دیا گیا؟ وہ اگر عید بقرعید پر ہزاروں کی شاپنگ کر رہے ہیں تو مجھے ایک جوڑے پہ کیوں ٹرکھا دیا گیا؟ بس پھر وقت گزرتا گیا، میں نے ایف ایس سی کر لیا، عفان اور غفران نے بھی ایف ایس سی میں اچھے نمبر لیے تھے۔ غفران ڈاکٹر بننا چاہتا تھا اور عفان کے پاس پری انجینئرنگ تھی۔ بننا تو میں بھی ڈاکٹر چاہتا تھا، میں نے دن رات محنت بھی اسی لیے کی تھی، مگر پھر ایک رات جب میں اپنے کمرے سے نیچے آ رہا تھا تو چچی جان کسی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ ہاں بھائی، مصیبت تو یہ ہے کہ اس کے نمبر بھی بہت اچھے آئے ہیں، اب تو اس کے چچا اسے بھی میڈیکل میں داخل کرائیں گے، نہ کرانے کا جواز ہی نہیں، ڈبل ڈبل خرچے ہیں بھائی۔ خیر سے غفران کا بھی میڈیکل ہے۔ اب خود سوچو، آج کل مہنگائی کے دور میں ایک کو ڈاکٹری پڑھانا عذاب ہے تو کہاں دو کو ڈاکٹری پڑھانا۔ نہ بابا، یہ میرے بس کا روگ نہیں۔ ہاں بھائی، چچا کا تو وہ لاڈلا ہے، وہ تو یہ کہیں گے کہ غفران کو رہنے دو، محمد علی اسے ضرور پڑھا لو۔ واہ، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، انسان اپنی اولاد کے لیے کماتا ہے، نہ کہ دوسروں کے لیے۔ اتنا تو کر دیا، اب اور کیا کریں؟ چچی کے دکھڑے جاری تھے۔ اسی لمحے میں نے میڈیکل میں ایڈمیشن نہ لینے کا فیصلہ کر لیا۔ تمام رات میں روتا رہا، کتنی خواہش تھی مجھے ڈاکٹر بننے کی۔ ایک لحاظ سے چچی بھی درست کہتی تھی کہ ڈاکٹری میں اتنا پیسہ صرف ہوتا ہے، بھلا دوسرے کی اولاد پر کون اتنی رقم خرچ کرتا ہے۔ چچا جان جو شہر سے باہر تھے آئے تو ان کی عدالت میں پھر اپنے جھوٹ کی وکالت کرنا پڑی مجھے کہ میں میڈیکل پڑھنا ہی نہیں چاہتا۔ مگر بیٹا، ایک بار تم نے خود ہی کہا تھا کہ تم ڈاکٹر بننا چاہتے ہو، اور اب جب کہ تم میرٹ پر داخل بھی ہو رہے تو یہ… اب میں ان سے کیا کہتا کہ داخلے کو لے کر جو تانے مجھے ہر وقت چھلنی کرتے وہ میری برداشت سے باہر تھے۔ خواہش کا گلا دبا لینا اتنا اذیت ناک نہیں میرے لیے۔ نہیں چچا جان، ایسی بھی کوئی بات نہیں، بہت سی باتیں تو انسان یوں ہی کہہ دیتا ہے، بلا ارادہ بلا مقصد۔ اور یوں بھی میں سائنسدان بننا چاہتا ہوں، جیسے ڈاکٹر عبدالقدیر۔ بے شمار آنسو میرے دل کے اندرونی راستے سے دل پر آن گرے، مگر بیرونی سطح اتنی خشک اور ہموار رہی کہ چچا جان کو بھی شاید یقین آ گیا، اور یوں میں نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی خواہش کو سینے میں دفن کر دیا اور بی ایس سی میں ایڈمیشن لے لیا۔
मैंने अपने जेब खर्च के लिए ट्यूशन्स पढ़ाना शुरू कर दी थी। घर से ज़्यादातर बाहर ही रहता। चचा की सबसे छोटी निदा मेरा बहुत ख्याल करती थी, अब तो उसे ज़्यादा ही ख्याल रहने लगा। इस घर में चचा और निदा ही तो थे जो मुझसे मोहब्बत करते थे। मुझे भी वो बहनों की तरह अजीज़ थी, मगर मैं इससे ज़्यादा बात नहीं करता था। उन दिनों घर में समनबाजी के रिश्ते की बात चल रही थी और गालिबन उस रोज़ बात तय होना थी। घर में तकरीब थी। बाज़ाब्ता तौर पर तो मुझे भी किसी बात में शिरकत की दावत नहीं दी गई और कुछ मैं खुद भी अलग अलग रहता। उस दिन भी जब मैं आया तो तकरीब ख़त्म हो चुकी थी। मैं सीधा अपने कमरे में चला आया। खासी थकन थी, लेट गया। उसी वक्त निदा आ गई, हाथ में खाने की ट्रे। आप बहुत ख़राब हैं अली भाई। साइड टेबल पे ट्रे रख के वो खफगी से बोली तो मैं मुस्कुरा के उठ बैठा। अच्छा, यकीन जानो, अब तुमने बताया है तो पता चला है कि मैं ख़राब हूँ, वरना तो यूं ही जिए जा रहा था। आपको मालूम था ना आज बाजी की बात तय होना है, फिर कहाँ गायब हो गए? लगता है आप हमसे खफा हैं। हमारी किसी भी खुशी में शरीक होना गवारा नहीं आपको। वो सख्त खफा थी। मैंने प्यार से उसके हाथ थाम लिए। ये तुमसे किसने कहा? और नहीं तो क्या आप हमेशा हर तकरीब से दानिस्ता गायब हो जाते हैं? तो क्या फ़र्क पड़ता है मेरे होने ना होने से? किसको मेरी ज़रूरत है, किसको मेरा ख्याल आता है? दुख का ये एहसास मेरी सोच तक महदूद रहा। मैंने उस प्यारी लड़की से कुछ न कहा। सॉरी निदा, ज़रा देर हो गई थी। देर हुई नहीं थी, आपने कर दी। मुनीर नाजी की नज़्म की तरह आप हमेशा देर कर देते हैं। उसकी बात पे मैं मुस्कुरा दिया। बात तो दुरुस्त कह रही थी अली भाई, मैं सब जानती हूँ। अगर आप दानिस्ता तौर पर भी ऐसा करते हैं तो आप हक बजानिब हैं। आपके दिल की बस्ती में खुशियों का मौसम तो उतरा नहीं, मगर अपने दुखों को भी आपने कभी किसी से शेयर नहीं किया। मैं उसकी बात पे हंस दिया। प्यारी लड़की, दुख भी कोई शेयरी नहीं होती है कि बांटे जाएं। तुम इतनी बड़ी बड़ी बातें ना किया करो। खैर छोड़ो, ये बताओ शादी की तारीख क्या मुकर्रर हुई? मैंने फ़ौरन बात का रुख बदल दिया। अभी तो बात तय हुई है, वैसे शादी की उनको बहुत जल्दी है। देखिए, हो सकता है जल्दी ही डेट लेने भी आ जाएं। चलो अच्छा है, कुछ दिन तो घर में रौनक होगी। मैंने यूं ही कह दिया, मगर उसने बात पकड़ ली। अली भाई, बाहर कुछ भी होता रहे, कितने ही हंगामे आए, रौनकें हों, आपको तो अपनी ज़ात की तन्हाइयों में रहना है। क्यों रखा है आपने खुद को छुपा कर सबसे? और तुम क्यों मुझे खोजना चाहती हो? इसलिए अली भाई कि मैं आपको गुफरान भैया की तरह चाहती हूँ, उनकी तरह ज़िंदगी से भरपूर देखना चाहती हूँ। फजूल ख्वाहिश है तुम्हारी। तुम ना हक मेरे लिए कुड़ती हो, मैं बहुत खुश हूँ। तुम जैसी बहन है मेरे लिए सोचने वाली। मैंने उसके सर पे शफकत से हाथ फेरा। बस आप मुझे बनाया ना करें। मैं चाहती हूँ कि आप अपनी तमाम कैफियत का इजहार किया करें, खुशी का, गम का, दुख का, दर्द का। आपको कोई तकलीफ़ हो तब भी आप नहीं बताते। आपको कोई कामयाबी मिले तब भी आप खामोश रहते हैं। चुप की बर्फ़ कब पिघलेगी? शायद कभी नहीं। मैंने गहरी सांस लेके कहा। ये बात ना करें अली भाई। किसी की एक नज़र से बाज़ औक़ात बर्फ़ की सिलें पिघल जाती हैं। उसकी बात समझ के मैं हंस दिया, क्योंकि मैं जानता था कि मुझ में कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई लड़की मेरी तरफ मुतवज्जो हो। सब कुछ वाजिबी सा था। कोई लड़की खुद से मुझे चाह सकती थी और ना पाने की आरज़ू कर सकती थी। पहली बात तो ये कि इंसान को अल्लाह की रहमत से ना कभी मायूस नहीं होना चाहिए, और दूसरे ये कि आप खामखा खुद को ऐसा समझते हैं। इतने अच्छे, इतने स्मार्ट तो हैं, मुझे तो बहुत अच्छे लगते हैं। वो बड़ी मोहब्बत से मुझे देखते हुए कह रही थी। इसलिए मुन्नी बहन कि अल्लाह ताला ने बहनों की आंखों में मोहब्बत के वो लेंस फिट कर दिए होते हैं जिससे उनको मुझ जैसे भाई भी खूबसूरत लगते हैं। चलिए देख लेंगे ऐसा। अभी निदा की बात अधूरी थी कि दरवाज़ा धड़ से खुला। मैं एक झटके से खड़ा हो गया। सामने जो पैकर ज़िया बार माहे लगा खड़ी थी, उसके अदब में खड़ा ना होना भी तो बेअदबी थी। और मेरे हाथ में वो फूल जो अभी निदा ने दिया था, आप ही उसके कदमों में जा गिरा तो वो खिलखिला के हंस पड़ी। मेरे कमरे के अजली सकूत को उसकी हंसी की जल तरंग महका गई। वो झुकी, सुर्ख गुलाब को प्यार से देखा और होंठों से लगा लिया। शुक्रिया, इस किस्म के स्वागत तो बड़े नसीब वालों के होते हैं। उसने एक नज़र मुझ पर डाली। मैं तो मबहूत सा हो गया था। फिर वो फौरन निदा की तरफ मुड़ी। और निदा की बच्ची, तुम यहाँ आके जम गई। मैं वहाँ इंतज़ार कर कर के सूख रही हूँ। पता भी है घर से कई फ़ोन आ चुके हैं। ओहो भाई, क्या मसला है? चली जाना। इनसे मिलो, ये है मेरे अली भैया, मेरे बहुत ही अच्छे और प्यारे भैया। निदा ने तारुफ करवाया तो वो परिविश हंसी आंखों में शौकियाँ लिए मेरी तरफ देखने लगी।
بہت اچھے سے، پیارے پیارے سے اس کی خوبصورت آواز میں ڈھلے یہ الفاظ نارمل اور شوق لہجے میں ادا ہوئے تھے، مگر مجھے لگا جیسے طنز کر رہی ہو۔ اندر ہی اندر کھسیانہ سا ہو گیا۔ وہ کھلکھلا کے ہنس پڑی۔ توبہ ہے ماہنور، تم تو ہر وقت ہنستی رہتی ہو۔ علی بھیا، یہ میری بہترین دوست ماہنور ہے۔ ہیلو، اس کی گہری آنکھوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ جناب، تو آپ ہیں وہ محمد علی صاحب جن کا ذکر ندا بیگم سے سن سن کے میرے کان پک گئے ہیں۔ وہ باغور میرا جائزہ لے رہی تھی۔ پھر ذکر میں اور حقیقت میں کیا فرق دیکھا آپ نے؟ میں نے چور سی نگاہ اس پر ڈالی تو وہ دلکشی سے مسکرا دی۔ جناب، ہم سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا کرتے ہیں۔ ابھی تو آپ کو دیکھا ہے، سوچیں گے پھر فیصلہ کریں گے۔ کیا تمہاری سوچ کی حدود میں داخل ہو سکتا ہوں؟ ایک لطیف سا خیال مجھے مہکا گیا۔ ندا، چلو بھائی، بہت دیر ہو گئی ہے۔ امی کہہ رہی تھی ڈرائیور جا چکا ہے، لہٰذا ندا کے ساتھ آ جاؤ۔ وہ ندا کی طرف متوجہ تھی۔ ہاں ہاں چلو۔ اچھا علی بھیا، اب یہ سب یہاں دھرا نہ ملے، کھانا کھا لیجیے گا۔ آؤ ماہنور۔ ندا نے مجھے ہدایت کی اور ماہنور کا ہاتھ تھام کے باہر کی طرف جانے لگی۔ میری نظریں اس خوش رو ماہنور پر تھیں، اس کی ناگن جیسی چوٹی پر۔ اسی وقت وہ پلٹی۔ میں کھسیانہ سا ہو گیا۔ خدا حافظ، اس نے صرف اتنا کہا اور آگے بڑھ گئی، اور پھر اس نے میرے کمرے کی دہلیز کیا پار کی۔ مجھے لگا جیسے میرا صبر و قرار بھی ساتھ لے گی۔ میرے اندر خلا سا ہو گیا۔ ایک نئی واردات وقوع پذیر ہوئی تھی۔ سب کچھ بدلا ہوا نیا نیا لگ رہا تھا۔ میرا کمرہ، میری تنہائی اجنبی سے لگ رہی تھی۔ وہ مانوس فضا اس کے ساتھ ہی رخصت ہو گئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ناچتا شوق کاجل، اس کے گالوں کے بھنور، اس کے ہونٹوں کے شوق گوشے، اس کا مریض چہرہ، ہنسی کی جل ترنگ جو ابھی تک کمرے کی فضا میں گونج رہی تھی۔ بعض اوقات کتنی جلدی بات پوری ہو جاتی ہے۔ وہ ایک نظر جس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، وہ اتنی جلدی میری برف کو پگھلا گئی۔ میں ہاتھوں کا تکیہ بنائے مسلسل اس کے بارے میں سوچ رہا تھا، جس کی ایک نظر میرا سب کچھ چھین کے لے گئی۔ میں اس کے تصور میں اس قدر محو تھا کہ مجھے ان دونوں کی دوبارہ آمد کا پتہ بھی نہ چل سکا۔ علی بھیا، ندا کی آواز پہ میں ہڑبڑا کے اٹھ کھڑا ہوا۔ کہاں گم تھے آپ؟ چلیے ذرا ماہنور کو چھوڑ آئے، بھیا لوگ تو ہیں نہیں۔ ہاں چلو۔ میں نے ندا کے ہاتھ سے گاڑی کی چابی لی اور ان کے پیچھے چلتا ہوا آ گیا۔ میں سوچ رہا تھا بعض اوقات خواہشات کتنی جلدی پوری ہو جایا کرتی ہیں۔ تمام راستہ میں تو چپ چاپ گاڑی چلاتا رہا اور اس سفر کی طوالت کی دعا کرتا رہا۔ وہ دونوں مستقل بولتی رہیں، بات بات پہ ماہنور کے نکرئی کہہ کے گاڑی کی فضا کو خوبصورت بنا رہے تھے۔ توبہ ہے ندا، تمہارے علی بھائی تو خطرناک حد تک کم گو ہیں۔ سچ میں اگر میں اتنا چپ رہوں نا تو میرا تو دم گھٹنے لگے۔ وہ براہ راست مجھ سے مخاطب ہوئی تو میں جو اپنے قول میں بند رہنے والا تھا، لڑکی تو لڑکی کبھی مردوں سے بھی ڈھنگ سے اور اعتماد سے بات نہیں کی تھی، اس کے یوں بے باکی سے بات کرنے پر میری ہتھیلیوں میں بے وجہ ہی پسینے آنے لگے۔ نہ بولنے ہی کا تو مرض لاحق ہے ان کو، ورنہ یہ اتنے اکیلے نہ ہوتے۔ میری طرف سے ندا نے جواب دیا تو میں جیسے اپنی ہی سوچوں میں ڈوب گیا۔ بس بس علی بھیا، یہیں روک دیں، ندا نے چلا کر کہا، اور ماہنور کے گھر کے سامنے رک جانے کو کہا تو میں گویا خواب سے جاگا۔ یہاں کیوں؟ بے تکا سوال منہ سے پھسل گیا۔ اس لیے کہ یہ میرا ہی گھر ہے، باہر نکلتے ہوئے اس نے کہا۔ گھر اتنی جلدی آ گیا؟ اپنے جملے کی بے ساختگی کا احساس بھی نہیں ہوا مجھے۔ میری بات پر بڑی دلکش اور شوق مسکراہٹ اس کے لبوں کو چھو گئی۔ جلدی جناب، پورا 1 گھنٹہ لگایا ہے آپ نے یہاں تک آنے میں۔ اتنی کم سپیڈ سے تو آپ بہت دیر میں منزل تک پہنچیں گے۔ وہ اپنی بڑی بڑی آنکھیں مجھ پہ مرکوز کیے کہہ رہی تھی۔ میں ڈول سا گیا۔ ارے بابا، ان کے سامنے تو کوئی منزل ہے ہی نہیں، دیر سویر کی ان کو کیا پرواہ۔ میری ہر بات کی ترجمانی ندا ہی کر دیتی تھی۔ اوکے، تھینک یو، آپ نے میری خاطر اپنے کمرے سے نکلنے والا اصول تو توڑا۔ اب میں اس مہجبی کو کیسے بتاتا کہ اس کی خاطر کیا کچھ کیا جا سکتا تھا، کیسے کیسے اصول توڑے جا سکتے تھے، مگر میں بس مسکرا دیا۔ اور میں جو تن تنہا اپنی محرومیوں کے ساتھ جی رہا تھا، ماہنور نظر آئی تو لگا جیسے میں جنم جنم سے اس کا متلاشی تھا۔ وہ مل گئی ہے۔ اچانک ہی میری گم شدہ منزل میرے سامنے آن کھڑی ہوئی تھی، اور واقعی ندا کی بات سچ ثابت ہوئی کہ اس کی پہلی نظر صدیوں سے جمی برف کو پگھلا گئی۔ مگر میں اپنی حیثیت کو، اوقات کو اچھی طرح جانتا تھا، تبھی تو اپنی بے قراریوں کو سنبھالے
اجنبی بنا بیٹھا تھا، جبکہ اندر ہی اندر ایک طرفہ جذبے کی تپش میں جھلستا جا رہا تھا۔ جتنی وہ حسین تھی، اسے چاہنے کا حق بھی کسی اسی جیسے گلفام کو تھا۔ میں تو اس کے قابل نہیں تھا۔ اس کے مقابلے کا تو غفران تھا، خوبرو، سمارٹ، اور جہاں تک میرا خیال تھا غفران بھی اس میں انٹرسٹڈ تھا، مگر وہ لڑکی اتنی لاپرواہ اور شوق تھی کہ ہر کسی کی بات کو ہنسی میں اڑا دیتی۔ مگر نہ جانے کیوں ندا جب بھی آتی اسے میرے پاس لے آتی۔ دل میں تو ندا کا ممنون ہو جاتا، مگر اوپر سے اسے خفا بھی ہو جاتا۔ ندا، یہ کیا تم ماہنور کو لے کر یہاں آ جاتی ہو؟ تم لوگوں نے تو میری تنہائی کو خفا کر دیا ہے۔ بہت عجیب ہیں آپ بھی علی بھیا۔ ماہنور تو وہ لڑکی ہے کہ کتنے ہی لڑکے اس سے بات کرنے کو اپنی خوش نصیبی سمجھتے ہیں، اور آپ ہیں کہ چل کے آپ کے پاس آتی ہے۔ اور میں یہ تو چاہتا تھا کہ وہ میرے پاس آئے اور آ کر کبھی نہ جائے، لیکن مجھے اپنی حیثیت کا پتہ تھا۔ بھلا کہاں وہ لڑکی جس کے بے شمار طلبگار ہوں، اور کہاں میں بے حیثیت بے وقت سا نوجوان۔ میں اپنے اور اس کے درمیان فرق کو محسوس کر کے مزید سمٹ جاتا۔ دوسرے تیسرے دن دونوں آ جاتی اور ہر موضوع پہ بات ہوتی۔ ماہنور اتنی ذہین تھی اور ہر موضوع پہ ایسے دلائل دیتی کہ میں ہار جاتا، اور اس سے ہار مجھے زندگی کی ہر جیت سے زیادہ عزیز تھی۔ علی صاحب، آپ نے خود کو اتنا محدود کیوں کر رکھا ہے؟ اپنے قول سے باہر آئیں، اپنی خوشی کا، اپنے غم کا اظہار کیا کریں۔ اس طرح آپ کو کیسے اندازہ ہو سکے گا کہ کون آپ کا سچا دوست اور دکھ سکھ میں ساتھ دینے والا ہے؟ ایک روز وہ ندا والی بحث لے کر بیٹھ گئی۔ میں صرف اس کو دیکھ کے رہ گیا۔ میں کسی کے ظرف کو آزمانا کم ظرفی سمجھتا ہوں ماہنور۔ میرے لہجے میں میری زندگی کے تجربات کی تلخی تھی، مگر کسی کو ایک چانس تو دینا چاہیے نا۔ وہ نہ جانے کیوں بس ضد تھی کہ میں اظہار کی راہ اختیار کروں اور اپنی کیفیات کو الفاظ میں دوسروں کے سامنے بے نقاب کروں۔ میرے جیسے تہی دامن اور خالی ہاتھ بندے کے پاس ہے ہی کیا سوائے ایک بھرم کے؟ سو یہ بھرم گنوانے سے کہیں بہتر ہے میں خاموش رہوں۔ مگر کبھی کبھی یہ خاموشی عمر بھر کا پچھتاوا بھی بن جایا کرتی ہے۔ اس کے حسین چہرے پہ عجیب سا سایہ اتر آیا۔ ہاں، ہو سکتا ہے، مگر وہ پچھتاوا بھرم گنوانے سے کم اذیتناک ہوگا۔ اچھا، اوکے، چلو ندا، دیر ہو رہی ہے۔ وہ اچانک ہی اٹھ کھڑی ہوئی اور میں اس کے جانے کی اداسی کا درد دل میں اتارے کھڑکی سے دور تک اسے دیکھتا رہا۔ زندگی اسی طرح گزر رہی تھی۔ وہ جب بھی آتی ندا اسے لے کر میرے کمرے میں آ جاتی، جبکہ غفران نے بارہا اس کو ڈانٹا بھی کہ سارے گھر میں تم لوگوں کو یہی جگہ ملتی ہے بیٹھنے کے لیے۔ ارے غفران بھائی، آپ کو علم نہیں، بعض جگہوں میں مقناطیسی تاثیر ہوتی ہے، بندہ خود بخود کھنچا چلا جاتا ہے۔ ماہنور نے کچھ ایسے میری طرف دیکھا کہ میں اپنی جگہ معتبر سا ہو گیا۔ غفران غصے میں بھرا وہیں سے ہٹ گیا۔ پھر ہم تینوں نے باتیں بھی کیں، کھایا پیا بھی۔ میں ماہنور کی چاہت میں اتنی دور جا چکا تھا کہ واپسی ناممکن تھی، مگر کیا ستم تھا کہ میں کسی سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتا تھا۔ اس کو تو خیر کیا کہتا، اپنی دوست جیسی بہن ندا سے بھی نہ کہہ سکا کہ میں ماہنور کو زندگی کی طرح چاہتا ہوں، اور وہ تو لڑکی تھی۔ لڑکیاں تو یوں بھی اپنے آپ کو اور اپنے جذبوں کو 7 پردوں میں چھپا کے رکھتی ہیں۔ کچھ میرا احساس کمتری مجھے باز رکھتا اظہار کرنے سے۔ پھر انہی دنوں ایک قیامت خیز خبر بجلی بن کر میرے دل پہ ٹوٹی کہ غفران نے ماہنور کو پرپوز کر دیا ہے۔ واہ میرا نصیب! مجھے یہ پتا تو تھا کہ وہ میرے نصیب کا ستارہ نہیں، مگر یہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ اسی گھر میں دلہن بن کر آئے۔ مگر جب پتا چلا کہ ماہنور نے انکار کر دیا ہے تو عجیب طرح کا سکون میرے دل میں اتر آیا۔ اس دن ماہنور کافی دن بعد آئی تو کچھ سنجیدہ سی تھی، یوں جیسے کچھ کہنا چاہتی ہو، اور میرا دل بھی چاہ رہا تھا اس سے سب کچھ کہہ ڈالوں، انجام سے بے پرواہ ہو کر، یہ جانے بغیر کہ وہ کیا جواب دیتی ہے، میرے اظہار کی پذیرائی کس انداز میں کرتی ہے۔ مگر ہزار کوشش کے باوجود میں ایک لفظ نہ کہہ سکا، یا یوں کہیں کہ اس کا جواب سننے کی جرت نہ کر سکا۔ بھلا مجھ میں ایسی کون سی خوبی تھی جو میں کوئی توقع رکھتا؟ میں اپنی انا خودداری کو داؤ پہ نہیں لگا سکتا۔ ایک دن اچانک ندا نے بتایا کہ ماہنور کی شادی طے ہو گئی ہے اس کے کسی کزن کے ساتھ۔ اچھا، بڑی خوشی کی بات ہے۔ میں نے بمشکل خود کو نارمل کیا، لیکن ندا گویا بھری بیٹھی تھی۔ ختم کر دے علی بھائی اس ڈرامے بازی کو۔ آپ نارمل نہیں، ایب نارمل انسان ہیں، خود پسند، خود پرست، کسی کی خوشی کا خیال نہ اپنے کسی جذبے کا اظہار۔ آپ انسان نہیں، انسانی روپ میں نہ کوئی بت ہے، پتھر کا بے جان بت جو نہ اپنے لیے کچھ کر سکتا ہے نہ دوسروں کے لیے۔
निदा, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? हर चंद कि मैं इस क़यामत के लिए तैयार था, मगर अब टूटी तो मैं खुद भी ना सहारा दे सका खुद को। आपको मालूम है अली भाई, आपने खुद अपने हाथों से खुद पर खुशियों के, चाहतों के दरवाजे बंद किए हैं। महानूर जो हर किसी की दस्ते तलब थी, वो हज़ारों दिलों की धड़कन आपकी तमन्नाई थी। वो आपको चाहती थी, पसंद करती थी। मैं हैरत व बेयकीनी से उसे देखे गया। भला ऐसा कैसे हो सकता है? यकीन नहीं आ रहा ना। मैं आपसे कहा करती थी कि खुदा ताला की तरफ से हमेशा पुरुमीद रहना चाहिए। ये वो लड़की है, वो आपकी ज़िंदगी में आना चाहती थी, मगर आपने कभी ज़ुबान ही नहीं खोली। मैं उसे यहाँ लेकर नहीं आया करती थी, बल्कि वो मुझे यहाँ लेकर आती कि शायद आप कह दें, अपनी पसंदीदगी का इजहार करें। वो मुंतज़िर रही कि एक बार आप उसकी तरफ हाथ बढ़ाएं। कितने रिश्तों से उसने इनकार किए। अब वो लड़की होकर खुद तो इजहार नहीं कर सकती थी ना, खुद वो आपको प्रपोज नहीं कर सकती थी। मगर आपको तो बड़ा घुमंड था अपने सब्र पे, ज़ब्त पे। अल्लाह ने आपको चांस दिया, मगर आपने खुद खोया उसे अली भाई, खुद। महानूर की चाहतों का यह अदराक मुझे एकदम तड़पा गया। तमाम उम्र मैंने कुछ खोने के खौफ से पाने की ख्वाहिश ना की, और इसी खौफ ने मेरी ज़िंदगी की इकलौती खुशी को भी मुझसे छीन लिया। मेरा सब्र, मेरा सब जवाब दे गया था। मुझे अब किसी की परवाह नहीं। हाँ, मैं एतराफ़ करता हूँ, महानूर मेरी ज़िंदगी है, मुझे उससे मोहब्बत है। मैं दिल में उठती टीसों को दबा नहीं पाया तो बेख्तियार चीख पड़ा। आज मैं हर बात खुल के इजहार करना चाहता हूँ। आज मैं ज़िंदगी की सबसे बड़ी बाजी हारा था। किसी ने मेरे शाने पे हाथ रख दिया। मैं समझा निदा है। निदा, मैंने भीगी आवाज़ में कहा, मुझे तन्हा छोड़ दो। आज मैं अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी बाजी हार गया हूँ। मुझसे बदकिस्मत कोई नहीं हो सकता, जिसके दरवाजे पे ज़िंदगी ने हमेशा दस्तक दी और जिसने अपनी मजबूरियों के हाथों ज़िंदगी की हर खुशी, हर ख्वाहिश के दरवाजे अपने लिए बंद कर लिए। बदकिस्मती का रोना रोने से कहीं बेहतर है आप खुशकिस्मती के साथ जिंदा रहें। मैंने चौंक के पलट के देखा तो महानूर खड़ी मुस्कुरा रही थी। तो तुम? मुझे यकीन नहीं आ रहा था। निदा के मुताबिक तो आज उसकी मेहंदी थी। जी मैं हूँ, अपनी तमाम तर चाहतों के साथ आपके सामने हूँ। वो बदस्तूर शौकी से मुस्कुराए जा रही थी। मगर वो तुम्हारी शादी, वो तो एक ड्रामा था जिसे मैंने और निदा ने तैयार किया था आप जनाब के ज़ब्त और चुप का ताला तोड़ने के लिए। क्या क्या वाकई? मुझे ना तो अपनी समातों पे यकीन आ रहा था, ना आंखों पे। कम हिम्मती ने आपकी ज़िंदगी की ना बहुत सी खुशियों से आपको महरूम रखा। हर इंसान के साथ हर तरह के वाक़यात पेश आते हैं, मगर अल्लाह की रहमत से नाउमीद होना कम अक्ली होती है। अल्लाह की ज़ात से ना हमेशा पुरुमीद रहना चाहिए और अपनी ख्वाहिश की तकमील के लिए कोई जदोजहद भी तो करनी चाहिए। अपनी ख्वाहिश को पाने के लिए इंसान यूं हाथ पे हाथ धरे, हार मान के बैठ के तो ज़िंदगी गुजार के लोगों या अल्लाह से गिले नहीं कर सकता ना। वो सच ही तो कह रही थी। कुदरत ने मुझे जहानत दी थी, अच्छी सेहत से नवाजा था, फिर मैं क्यों खुद को महरूम और कमतर समझता रहा, अपने दुखों में इस तरह डूबा रहा कि कभी अतराफ पे नजर ही न डाली। मेरे दिल में पहली बार तशक्कुर का एहसास जागा था। महानूर, तुम सच कहती हो। मैं अल्लाह ताला का शुक्र किस तरह अदा करूं? तो वो हंस पड़ी। पहले ज़रा फिर से वही अल्फाज दोहराएं। महानूर मेरी ज़िंदगी है, मुझे उससे मोहब्बत है, फिर ना मिल के शुक्र अदा करेंगे। निदा ने कमरे में झांक कर मेरी नकल करते हुए कहा तो महानूर की शर्मीली हंसी में मेरा कहकहा भी शामिल हो गया। और यूं महानूर के मेरी ज़िंदगी में आ जाने से गोया मेरी ज़िंदगी की बहुत सी महरूमियाँ और बहुत सी हसरतें अपनी मौत आप मर गईं। सच कहूँ तो आज मैं ये बात पूरे दावे से कह सकता हूँ कि बहुत सी महरूमियाँ तो कुदरती तौर पे हमारे नसीब में लिखी होती हैं, लेकिन कई ऐसी भी होती हैं जो हम अपनी मायूस सोच के बाइस खुद पे तारी कर लिया करते हैं, जैसे कि मैं था। अगर महानूर हिम्मत ना करती और निदा उसका साथ ना देती तो हम यूं आज खुशगवार शादीशुदा ज़िंदगी ना गुजार रहे होते, बल्कि आज भी मैं किसी कोने में तन्हा मायूस बैठा अपने नसीब को कोस रहा होता, दुखी शायरी पढ़ रहा होता, या फिर तन्हा बैठा आंसू बहा रहा होता। लेकिन ये निदा या महानूर की कोशिश या मेरी चाहत से भी कहीं बढ़कर अल्लाह की ज़ात का मुझ पे करम ही था। और जो मैंने कहानी के शुरू में कहा था ना कि मुझसे ज़्यादा बदनसीब इस दुनिया में भला कौन होगा, आज अपने उन अल्फाज पे शर्मिंदा हूँ
اور پورے دل سے اعتراف کرتا ہوں کہ الحمدللہ میں اس دنیا کے چند خوش نصیب ترین انسانوں میں سے ایک ہوں۔